ख़वातीन व हज़रात, दौर जदीद के बड़े फितनों में से एक फितना इल्हाद यानी खुदा के वजूद से इनकार है। आज के साइंसी दौर में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो अल्लाह ताला के वजूद से मुकम्मल तौर पर मुनकिर हैं और हर बात को अक़ली दलाइल पर परखते हैं और ये दावा रखते हैं कि इस कायनात को तख्लीक करने वाला और इसको चलाने वाला कोई नहीं है। लेकिन आपको बताएंगे ये फितना कोई नया नहीं है, बल्कि इसकी तारीख़ उतनी ही पुरानी है जितनी पुरानी दीन इस्लाम की तारीख़। चुनांचे शाकिर अज़हरी वर्ल्ड की आज की वीडियो में आपके साथ एक इल्हाद का ऐसा ही वाक़या शेयर करेंगे कि जब अल्लाह के वजूद से इनकारी एक शख्स ने मुसलमानों के सामने चंद सवालात रखे कि अल्लाह से पहले क्या था और अल्लाह को किसने पैदा किया। लेकिन उस वक्त जब बड़े बड़े उलमा कश्मकश में मुब्तला थे तो फिर अल्लाह ताला ने सिर्फ एक 11 साल के बच्चे के ज़रिए उस शख्स को कैसे जलील और रुस्वा करके रख दिया। आपको बताएंगे उस 11 साला बच्चे ने बज़ाहिर मुश्किल नज़र आने वाले सवालात का क्या जवाब दिया। लेकिन इससे कब्ल तफसीलात में जाएं, आपसे गुजारिश है कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकन को प्रेस करके शाकिर अज़हरी वर्ल्ड के सब्सक्राइबर ज़रूर बनिए ताकि ऐसी तारीख़ी, इस्लामी और मालूमाती वीडियोज़ आपको रोज़ाना की बुनियाद पर मिलती रहें। ख़वातीन व हज़रात, हमारे प्यारे आका नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि आने वाले ज़माने में ये फितना ज़रूर सर उठाएगा। चुनांचे सही मुस्लिम में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा ही लोग एक दूसरे से सवाल करते रहेंगे हत्ता कि ये कहा जाएगा कि ये फ़लाँ चीज़ अल्लाह ताला ने पैदा फरमाई है तो अल्लाह ताला को किसने पैदा किया। तो जो शख्स ऐसा सवाल पाए वो ये कहे कि मैं अल्लाह ताला पर ईमान लाया। ख़वातीनो हज़रात, सदियों पहले का वाक़या है कि शैतान ऐसे ही एक मुल्हिद शख्स का रूप धार कर बगदाद के एक बाज़ार में वारिद हुआ और ऐसे ही कुछ सवालात उठाए। उस शख्स ने उस बाज़ार में आकर सदाएं बुलंद करना शुरू कर दी कि ऐ मुसलमानों, तुम्हारा ईमान है कि हर उस चीज़ का खालिक अल्लाह ताला है और हर इल्म का सरचश्मा उसकी ज़ात है। तो क्या उसे इस सवाल का जवाब पैदा फरमाया है कि तुम्हें अपने इल्म से जवाब नवाजा है कि खुद अल्लाह ताला से पहले क्या था और अल्लाह ताला को किसने पैदा फरमाया। वो मुल्हिद शख्स इसी एक सवाल पर ना रुका बल्कि मुसलमानों के ईमान को आजमाने के लिए उसने कई सवालात किए। उसने कहा, ऐ मुसलमानों, आओ मुझे बताओ, तुम्हारा ईमान है कि तुम्हारा रब हर चीज़ को देखता है, तो फिर ये बताओ कि उसका मुँह किस तरफ है। मुसलमानों, तुम ईमान रखते हो कि तुम्हारा रब का वजूद है, तो फिर ये बताओ कि तुम्हारे रब के वजूद की साख्त क्या है, वो किस चीज़ से मिलकर बना है। और तुम ये भी ईमान रखते हो कि इस ज़िंदगी में नेक आमाल करने से जन्नत मिलेगी जहाँ पर हम हमेशा रहेंगे, और जन्नत के बारे में कहा जाता है कि वहाँ इंसान को हाजत नहीं होगी, उसके जिस्म से फुजला खारिज नहीं होगा। तो ये कैसे मुमकिन है। और ये बात भी तुम्हारे ईमान का हिस्सा है कि जो लोग बुरे आमाल करेंगे उन पर आग का अजाब है। तो तुम्हारे ईमान के मुताबिक तो जिन्नात को आग से पैदा किया गया है, तो उनको आग क्या नुकसान पहुंचाएगी और उन पर आग का अजाब कैसे होगा। वो मुल्हिद शख्स बगदाद के उस बाज़ार में अपने सवालात दोहराता जा रहा था। मुसलमानों की जानिब से उलमा आते और उसे कुरान से रेफरेंस देते, मगर वो कुरान की कोई भी दलील मानने से इनकारी था। महज अक़ली दलाल देकर आप इस चीज़ पर कायल कर सकते हैं कि खुदा अपना वजूद रखता है। बड़े बड़े उलमा और मनाजिर कश्मकश का शिकार हो गए। उस शख्स जो रोज़ाना उस बाज़ार में आता और अपने सवालात बआवाज़ बुलंद दोहराता और जवाबात का इंतज़ार करता, एक दिन अपने मामूल के मुताबिक वो शख्स बआवाज़ बुलंद अपने सवालात दोहरा रहा था कि मजमे में से एक 11 साला बच्चा सामने आया और उसे मुखातिब करके बोला कि ऐ ज़िंदीक़, तू अपने सवालात मुझे बता, मैं तेरे सवालात के जवाबात दूंगा। उस मुल्हिद शख्स ने पहले समझा कि शायद ये बच्चा किसी के कहने पर मजाक कर रहा है, मगर उस 11 साला बच्चे के चेहरे पर संजीदगी देखी तो उसने अपने सवाल बताना शुरू कर दिए और कहा कि मुझे बताओ कि अल्लाह से पहले क्या था और उसे खुद किसने पैदा किया। वो बच्चा बहुत इत्मीनान से मुस्कुराया और उसने पूरे इत्माद के साथ उससे कहा कि मैं इस सवाल का जवाब तुम्हें देता हूँ, मगर पहले तुम 10 से उल्टी गिनती करना शुरू करो। उस जिंदीक ने 10 से उल्टा गिनना शुरू किया और एक पर आकर रुक गया। उस बच्चे के दोबारा कहने पर दोबारा गिनती की
اور ہر بار وہ ایک پر آ کر رک جاتا۔ اس کے رکنے پر جب بچے نے اصرار کیا کہ اس سے آگے بھی تو پڑھو، تو وہ ملحد شخص اکتا کر بولا، ایک سے پہلے کچھ نہیں ہے، صفر آتا ہے۔ تو وہ بچہ مسکرا کر بولا کہ اچھا، گنتی میں ایک سے پہلے کچھ نہیں ہو سکتا، تو پھر وہ ذات جو واحد اور یکتا ہے، اس سے پہلے کیا ہو سکتا ہے؟ اس سے پہلے بھی کچھ نہیں تھا، صفر تھا۔ وہ ذات قدیم سے بھی قدیم تر ہے، وہی ابتدا ہے اور وہی انتہا ہے۔ اس 11 سالہ بچے کی لاجواب کر دینے والی منطق سے مجمع میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ وہ ملحد شخص کی لاجواب ہو گیا۔ اس بچے نے اسے اشارہ کیا کہ اب اپنا اگلا سوال دہراؤ۔ اس زندیق نے اس بچے سے کہا کہ تم لوگوں کا ایمان یہ ہے کہ خدا تمہارے تمام اعمال کو دیکھتا ہے، تو پھر یہ بتاؤ کہ اللہ کا منہ کس طرف کو ہے؟ اس بچے نے یہ سوال سن کر ذرا دیر کے لیے توقف کیا، تو اس زندیق کے چہرے پر ایک معنی خیز مسکراہٹ پھیل گئی، جیسے ہی وہ طنز کر رہا ہو کہ مسلمانوں کا علم یہیں تک تھا۔ مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ وہ بچہ اس لیے خاموش نہیں ہے کہ اس کے پاس جواب نہیں ہے، بلکہ محض وہ اپنے جملوں کو ترکیب دے رہا تھا۔ چنانچہ اگر تمہیں تاریک کمرے میں جاتے ہو، وہاں پر ایک شمع روشن کرتے ہو، تو اس روشنی کا منہ کس طرف ہوگا؟ اس ملحد شخص نے کہا کہ وہ روشنی پورے کمرے میں پھیلی ہوگی، اس کا رخ ہر طرف کو ہوگا۔ تو اس بچے نے کہا، یہ تو مصنوعی دنیاوی روشنی کا حال ہے، اس سب اطراف کو پھیل جاتی ہے، تو وہ اللہ جو آسمانوں اور زمینوں کا نور ہے، اس کے بارے میں کیا خیال ہے کہ اس کا رخ کس طرف کو ہوگا؟ کیا وہ ہر طرف کو نہیں دیکھ سکتا ہوگا؟ کیا وہ ہر طرف کو نہیں پھیلا ہوگا؟ بچے کی اس عقلی دلیل پر مجمع میں نعرہ تکبیر بلند کیا، اور پھر سب نے اس ملحد کو اگلے سوال کے لیے پکارا۔ اس شخص نے کہا کہ تم لوگ بھی مانتے ہو کہ اللہ وجود رکھتا ہے، تو پھر یہ بتاؤ کہ اس کے وجود کی ساخت کیا ہے؟ کیا وہ لوہے کی طرح سخت ہے، پانی کی طرح سیال ہے، یا دھوئیں اور بخارات کی طرح اوپر کو اٹھنے والا ہے؟ اب مسلمانوں کے مجمع کی پوری امیدیں اس 11 سالہ بچے کے ساتھ منسلک تھیں کہ وہ اس مشکل سوال کا جواب بھی ڈھونڈ نکالے گا۔ اس بچے نے اس ملحد شخص کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، کیا آپ کبھی ایسے مریض کے پاس بیٹھے ہیں جو قریب المرگ ہو، یعنی کہ اس کے حالت نزع طاری ہو؟ اس شخص نے جواب دیا، ہاں۔ تو اس بچے نے کہا کہ وہ آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوگا۔ وہ پہلے متحرک تھا، لیکن موت کے بعد ساکن ہو گیا۔ اس کی یہ حالت کس نے بنا ڈالی؟ اس ملحد شخص نے کہا، اس کے جسم سے روح نکل گئی۔ اس بچے نے کہا، جب اس کے جسم سے روح نکلی تو آپ وہیں پر موجود تھے۔ اس روح کی تعریف کیجئے کہ وہ لوہے کی طرح سخت تھی، یا پانی کی طرح سیال تھی، یا دھوئیں یا بخارات کی طرح اوپر کو اٹھنے والی تھی۔ اس ملحد شخص نے کہا، میں یہ کیسے بتا سکتا ہوں؟ اس روح کی تعریف کیسے کر سکتا ہوں؟ میں تو جسم سے اس روح کو نکلتے ہوئے دیکھ ہی نہیں سکتا۔ تو اس بچے نے کہا کہ تم جسم سے روح کو نکلتے ہوئے دیکھ نہیں سکتے کیونکہ وہ انتہائی مہین اور نفیس چیز ہے، تو پھر اس ذات کو کیسے دیکھ سکتے ہو جو روحوں کا خالق ہے؟ جب روح کو مانتے ہو بنا دیکھے ہوئے، تو اس کے خالق کو کیوں نہیں مانتے؟ وہ ملحد شخص بچے کا یہ سواب سن کر خاموش ہو گیا، اور پھر مرے ہوئے لہجے میں اپنا آخری سوال دہرایا کہ تم لوگ یہ یقین رکھتے ہو کہ اس دنیا میں نیک اعمال کرنے پر جنت انعام ملے گی، اور جہاں پر مومنین ہمیشہ ہمیش کے لیے رہیں گے، مگر وہاں پر ان کو حاجت نہیں ہوگی، وہ جو کچھ کھائیں گے پیئیں گے، مگر ان کے جسم سے فضلہ خارج نہیں ہوگا، یہ کیسے ممکن ہوگا؟ تو اس بچے نے کہا، ہم آپ کو سب تمام کی تمام مخلوق رحم مادر میں 9 مہینے تک رہتے ہیں، کھاتے ہیں پیتے ہیں، لیکن بول و براز نہیں کرتے، تو جنت جیسی پاک اور صاف جگہ پر ہم کیسے یہ سب کچھ کر سکتے ہیں؟ یہ عین حقیقت ہے، یہ عین ممکن ہے کہ جنت میں ہم جو کچھ مرضی ہو کھائیں، مگر ہمیں کوئی حاجت نہیں ہوگی۔ اس ملحد شخص نے بتابی سے اپنے سوال کا دوسرا حصہ دہرایا کہ تم لوگ کہتے ہو کہ بد اعمال پر دوزخ میں ڈالا جائے گا جو بھڑکتی ہوئی آگ ہے۔ تمہارے ایمان کے مطابق جنوں کو اللہ تعالیٰ نے آگ سے تخلیق کیا ہے، تو آگ سے تخلیق ہونے والی مخلوق پر آگ کیسے عذاب ہوگی، اس کو کیسے تکلیف پہنچائے گی؟ اس بچے نے کہا، اس سوال کے جواب کے لیے ایک فعل کرنا ہوگا، اگر آپ ناراض نہ ہو۔ اس شخص نے حامی بھری۔ اس بچے نے زمین سے مٹی کی کچھ مقدار اٹھائی اور اس ملحد شخص کی چہرے کی طرف پھینک دی اور اس کی آنکھوں میں ڈال دی، اور بگڑ کر بولا، یہ تو نے کیا کیا؟
تو اس بچے نے کہا جیسے اس مٹی سے تم کو جو مٹی سے بنا ہوا ہے تکلیف ہوئی ہے، ایسے ہی آگ بھی ان جنوں کو تکلیف دے گی، اور تم مجھے کہتے ہو کہ میں تمہیں اللہ دکھاؤں۔ میں تم سے پوچھتا ہوں کہ مجھے وہ درد دکھاؤ جو مٹی ڈالنے پر تمہیں محسوس ہوا ہے، اس کے بعد میں تمہیں اللہ دکھاؤں گا۔ اس بچے کے اس بہترین جواب پر مجمع نے اسے اپنے کندھوں پر اٹھا لیا اور نعرہ تکبیر بلند کرنے شروع کر دیے، اور جو اس ملحد شخص کے فتنے کا اختتام ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے محض ایک بچے کے ذریعے اسے ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیا۔ اب خواتین و حضرات، تاریخ کی کتابوں کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ ایسا واقعہ دو شخصیات سے منسوب ہے۔ پہلی محترم اور قابل قدر شخصیت امام جعفر صادق کی شخصیت ہے۔ ان کے بارے میں فرمایا جاتا ہے کہ وہ بچہ امام جعفر صادق تھے، جن کے دوسری کئی جگہوں پر اس بچے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ امام ابو حنیفہ تھے۔ بہرحال وہ بچہ جو بھی ہو، ان دونوں کو قابل احترام ہستیوں میں جو بھی شخصیت ہو، یہ بات یقیناً کہی جا سکتی ہے کہ وہ بچہ اہل علم میں سے ضرور تھا، اور اس نے ایسے بہترین جوابات فراہم کیے جو آج کے زمانے میں بھی ملحدوں کو بھی عقلی دلائل کے طور پر پیش کیے جا سکتے ہیں۔ اسی ایک دعا پر شاکر اظہری کی ویڈیو آج کا اختتام ہوتی ہے، اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں ایسے فتنوں سے ہمیشہ محفوظ رکھے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہو تو آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک شیئر کرتے ہیں واٹس ایپ اور فیس بک کے ذریعے، اور اگر ایسے ہی تاریخی اور اسلامی معلومات ویڈیوز آپ فیوچر میں حاصل کرنا چاہتے ہیں تو چند سیکنڈ نکال کر آپ ریڈ بٹن کو کلک کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے شاکر اظہری ورلڈ کے سبسکرائبر بن جائیے۔ کسی ایسی ہی معلومات ویڈیو میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ آپ اپنے دوستوں کا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔